رحمت الله وبركاته. آج الحمد للہ بارکس بازار میں یمانی برادرز کے نام سے امپورٹڈ شاپ کا انوگریشن محترم المقام عزت امام معزز خطیب و امام جامع مسجد بارکس محترم علی بن عبد الرحمن بصراوی صاحب کے بدست مبارک سے اس کا افتتاح عمل میں آیا، جس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے نائب صدر بارکس ویلفیئر عالی جناب محترم المقام عزت امام معزز فیصل بن سعید امام صاحب المحترم اور مہمان خصوصی کی حیثیت سے بحرین کا ہمارا ریئل ہیرو مقبول یمانی صاحب اور ہماری بستی کا ریئل ہیرو اقبال بلال صاحب اور ہمارا ہردل عزیز میسرہ مصرار فٹ بال کلب کا ٹریجرار گراؤنڈ انچارج صالح بن شلوار سونی بھائی اور ہمارا ہردل عزیز محترم عزت امام بستی کے بزرگ شخصیت جس میں مہمان خصوصیت شرکت کے ہم کی دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو چاہے تو عافیت عطا فرمائے. محمد بہدلا صاحب، میں معافی چاہتا ہوں بھول گیا تھا، تھوڑا لیٹ ہوگا. محمد بہدلا صاحب اور بارکس بیت المال کے جو ہے ہمارے محمد باقرہ صاحب اور ہمارا ہردل عزیز ریئل ہیرو اجو بھائی صاحب، یہ تمام کی موجودگی میں یہ دکان جو ہے امپورٹڈ دکان کا انوگریشن جو ہے کرے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے پچھلے دو سال سے چل رہی تھی. یہ نوجوان آپ کی خدمت کر رہے تھے، جس میں خاص کر میں اس نوجوان کا اس ریئل ہیرو کا نام لے رہا ہوں جو بابو یمانی کے نام سے مشہور ہے، ہمارا ہردل عزیز جو دبئی میں مقیم ہے. اس نے اپنی بستیوں اور یہاں آنے والوں کو اوریجنل آئٹم اوریجنل مال ملنا بول کر وہاں سے کنٹینرز کے ذریعے دبئی سے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ بھیجا کے یہاں پہ یہ دکان کے آج انوگریشن کرے. نہ صرف یہ انوگریشن دکان کا ہے بلکہ بازو کے حصے میں ہماری ماں اور بہنوں کے لیے خواتین کے لیے خصوصی الگ انتظام بھی ہے. اس میں آپ کو لنگی بھی ہے، چپلا بھی ہے، برقعے بھی ہے، پرفیوم بھی ہے، یعنی تمام وہ چیزاں جو امپورٹڈ ہیں دبئی سے آتے ہیں وہ تمام دبئی سے امپورٹڈ آئٹم ملے گا. یہ ایک ذہن میں رکھیے آپ. یہاں کا جو آئٹم ہے یہ صرف دبئی سے کنٹینر کا جو ذریعہ آتا وہی ملے گا، اور وہ دبئی سے اس نوجوان نے آپ تمام ناظرین کو اہلیان محلہ بارکس کو سلالہ کو تمام کو بابو یمانی کو میں سلیوٹ پیش کرتا ہوں. آج دبئی سے انہوں نے اور محمود عالم برکاتہ آج جمعہ الحمدللہ یمانی برادر کی جانب سے ایک بہترین شاپ کا امپورٹڈ کاسمیٹک اینڈ چھوٹے اور بڑوں کے کپڑے اور پرفیوم ہر چیز دبئی کے جو ہمارے عبدالقادر یمانی اس بابو یمانی جو وہاں سے بہترین دبئی سے کلیکشن کر کے یہاں پر بھیجتے ہیں. اور پہلے بھی دکان اندر تھی گھر کے اندر، ابھی باہر الحمدللہ ایک اچھی بہترین شاپ کے منتقل کر کے یہاں پہ اوپننگ کرے ہیں. میں مبارکباد دیتا ہوں یمانی برادرز کو اور سبھی کو جو اتنا بہترین کلیکشن ہے، اور بچوں کے لیے عید آ رہی ہے اور آپ بچوں کو ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے، شہر کو جا کے یہاں پر خود دبئی کا بہترین مال یہاں پر بچوں کے لیے اور بڑوں کے لیے دبئی کے چپل اور اربا چپل اور دبئی کی لنگی اور بہترین ہر چیز یہاں پر موجود ہے. جو اگر آپ کو جو ہونے کا ہے، اگر آپ جو پسند کرنا ہے یہاں اگر ہے اویلیبل پورے بارکس میں بھی نہیں ہے تو یہاں آرڈر دیے تو انشاءاللہ ایک دو دن کے اندر یہاں پہ آ جائے گا. ہمارے بابو جو قدر ہماری جو ہے دو دن کے اندر یہاں پہ سپلائی کر بھیج جائیں گے انشاءاللہ. میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ اللہ ان کو اور ترقی دے. یا حیو یا قیوم یا حیو
قيوم يا هيو يا قيوم يا هيو يا قيوم يا هيو يا قيوم يا هيو يا قيوم ستار